تصویر جناب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی پورٹریٹ ہے، جو جس کی اصل وہ روم کے عجائب گھر میں ہے۔ جب 11 محرم کو یہ قافلہ شام کے وقت کوفے کے باہر پہنچا تو ابن زیاد ملعون نے یہ کہا عمر ابن سعد سے اور شمر سے کہ قافلے کو روکو، جب صبح ہوگی ہم دربار اور بازار کو سجائیں گے، تب تم آل رسول کو لے کے داخل ہونا کوفے میں، کیونکہ کوفے کے باہر مسجد حنانہ ہے، وہ مسجد حنانہ میں اس کے صحن میں انہوں نے قیام کیا۔ خولی ملعون خود جس کے پاس مولا کا سر والا نیزہ تھا، وہ راوی ہے اس واقعہ کا، وہ کہتا ہے کہ میں جب آدھی رات کا وقت تھا، کیونکہ اس نے تمام سر مسجد حنانہ کی دیوار سے اندر لگا لیے، جس کونے میں سرکار امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا سر پڑا تھا، رات کے وقت اس مسجد میں ایک راہب جو تھا وہ کافی عرصے سے وہاں قیام پذیر تھا، اس انتظار میں اسے بتایا گیا تھا اس کے بزرگوں نے کہ یہاں سے کوئی کسی امام یا نبی کا گزر ہوگا، قیام ہوگا، تو اس انتظار میں تھا کہ میں ان کی زیارت سے مشرف ہوں۔ تو وہ وہاں تھا تو اس نے رات کو دیکھا کہ مسجد نور سے روشن ہو گئی ہے، جب اس نے دیکھا تو نور اس سر سے ساتے ہو رہا تھا، دوڑ کے آیا اور گویا ہوا سرکار کے سر اقدس سے کہ اے نیزے پہ سوار مظلوم کے سر مبارک، یہ بتائیے آپ کوئی نبی ہیں یا امام؟ تو امام پاک کے سر اقدس سے آواز آئی، میں وہ حسین ہوں جو مباہلے والے دن اپنی ماں کے ساتھ اور اپنے نانا رسول اللہ کے ساتھ میدان مباہلہ میں آیا تھا، میرے نانا کی امت نے مجھے قتل کر کے میرا سر نیزے پہ سوار کیا ہوا ہے۔ وہ راہب جو تھا اس کے پاس، وہ بہت بڑا مصور تھا، اس کے پاس ہرن کی کھال تھی اور ساتھ ہی اس کے پاس اپنا سامان مصوری تھا، اس نے وہ نکالا اور اس پر من و ان سرکار کے چہرہ اقدس کی وہ نیزے والی تصویر جو ہے وہ پوری اتار دی۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب مصور کہیں گردن کی تصویر بناتے ہیں تو نیچے سے وہ گول کر دیتے ہیں، اس مصور نے حضرت امام حسین علیہ السلام کے گردن مبارک کے جتنے جہاں جہاں سے کٹا ہے، جہاں سے بڑا ہے، جہاں سے چھوٹا ہے، یہ من و ان اس نے اس کی تصویر بنا دی ہے، جس کے لیے یہ روایت ہے کہ جب سر اقدس پیش کیا گیا ابن زیاد ملعون کے دربار میں، تو اس نے شمر سے پوچھا کہ اے شمر بتا، تو نے حسین کو تیز دھار آلے سے قتل نہیں کیا؟ تو اس نے کہا اے امیر، آپ کو کس طرح معلوم ہے؟ تو اس نے جناب کے ان بالوں پہ ہاتھ رکھا ہوا تھا جن بالوں کو رسول اللہ بوسہ دیا کرتے تھے، کہنے لگا کہ حسین کے گردن کا گوشت بتاتا ہے کہ تم نے حسین کو تیز دھار آلے سے قتل نہیں کیا۔ یہ کہتے ہوئے اس نے اپنی کمر سے خنجر نکالا اور سرکار امام حسین علیہ السلام کے گردن کے گوشت کو اپنے خنجر سے جھاڑنا شروع کیا۔ قریبی دربار میں سرکار کا ایک صحابی موجود تھا، سرکار دو عالم کا، وہ اٹھا اور اس کہنے لگا کہ یہ رسول کا گوشت ہے، یہ فاطمہ کا خون ہے، یہ رسول اللہ کا خون ہے، اے بدبخت تو بے ادبی کر رہا ہے، اور اس نے وہ تمام ٹکڑے جتنے بھی تھے سرکار کے گردن کے گوشت کے گرے ہوئے وہ اٹھا لیے۔ یہ مسجد حنانہ کا بہت پردرد واقعہ، اور اس لحاظ سے کیونکہ انگریز وہ تصویر آج سے 200 سال پہلے مسجد حنانہ سے اتار کے لے گئے، اور انہوں نے جہاں اور دنیا کے عجوبات وہاں انہوں نے نصب کیے ہوئے ہیں، جیسے فرعون کی لاش بھی وہاں ہیں اور بھی بہت ایسی نادر چیزیں وہاں موجود ہیں، تو یہ تصویر بھی روم کے عجائب گھر میں انہوں نے نصب کر دی۔
ये जो हमारे पास तस्वीर है ये भी उसका अक्स है जो अक्स आजकल मस्जिद हनाना में लगा हुआ है। लोग आते थे और मस्जिद हनाना में जब उसके सामने उन ज़ियारत को आते थे तो बहुत सारे लोगों ने टकरे मार के अपने आप को मौला की मोहब्बत में जान दे दी। इस वास्ते आप इराक की गवर्नमेंट में उसके सामने एक छोटी सी जरी बना रखी है ताकि एक डिस्टेंस से लोग इसे देखें। हम इस तस्वीर को सिर्फ दसवीं वाली रात यहाँ नसब करते हैं फजर की अजान के वक़्त और शाम गरीबा के बाद इसे उतार के अंदर रख देते हैं। ये पूरा साल जनाब सैयदा के ताबूत में रहता है। हर दसवीं मुहर्रम की फजर को ये रखते ही रखी जाती है और उसके बाद फिर इसे वापस रख दिया जाता है क्योंकि ये इतनी मुकद्दस तस्वीर है इसके आम दीदार के लिए नहीं रखा जा सकता क्योंकि ये ख़ास दिन ही इसके लिए मुय्यन है जिस दिन सरकार की शहादत का दिन है।